السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد معزز نازلين الله ككرم سے ہم نے گزشتہ نشستوں حجیت حدیث یعنی قرآن کی طرح حدیث بھی دلیل ہے حجیت حدیث کے موضوع پر اور احادیث کی کتابوں کے تعارف جو اصطلاحات محدثین اپنی کتابوں کی ابتدا میں شروع کرتے ہیں جیسے صحیح ہے معجم ہے مسند ہے جامع ہے موقع ہے وغیرہ ان اصطلاحات کی تعریف ہم نے جانی اور اس کے بعد صحیح بخاری صحیح مسلم سنن ابی داود اور جامع الطرمیزی کا مختصر سا تعارف حاصل کیا اس کے بعد مناسب ہے کہ سنن نسائی کے بارے میں کچھ جانکاری حاصل کی جائے امام نسائی رحمت اللہ علیہ کا نام ابو عبد الرحمن احمد ابن شعیب النسائی ہے جنہوں نے اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے حدیث میں ایک معتبر کتاب لکھی جو سنن نسائی کے نام سے معروف ہے حدیث کی اس کتاب میں تقریباً پانچ ہزار سات سو احادیث پائی جاتی ہیں امام سبکی رحمت رحمۃ اللہ علیہ نے امام ذہبی اور ان کے والد سے یہ بات نقل کی کہ امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب یعنی سنن نسائی اقل حدیثا ضعیفاً بعد الصحیحین صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے بعد کسی کا مقام و مرتبہ ہے یعنی زیادہ صحیح حدیثیں کتاب میں پائی جانے کے اعتبار سے تو وہ سنن نسائی ہے صحیحین کے بعد امام ذہبی کے یہاں سنن نسائی کا رتبہ ہے امام ابن مندہ اور امام ابو علی انسہ اور دیگر ائمہ کا یہ ماننا ہے کل سنسائی صحیح سنن سنسائی میں جتنی روایات پائی جاتی ہیں وہ صحیح ہیں غیر ہن صریح ہاں اگر کہیں چوک ہوئی تسامو ہوا تو کھلے طور پر وہ نظر آ جاتا ہے امام ابو علی نیسا پوری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے اپنی صحیح میں حدیث جمع کرنے کی جو شرط لگائی ہے امام نسائی رحمت اللہ علیہ نے ان شرائط کا خیال رکھا ہے امام ابن الاثیر رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ وقت کے حکمران طبقے نے امام نسائی رحمت اللہ علیہ سے سوال کیا, کیا آپ کی مکمل کتاب یعنی سنن نسائی صحیح احادیث پر مشتمل ہے تو امام نسائی رحمت اللہ علیہ نے کہا نہیں پھر اس کے بعد اس حاکم نے امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ سے گزارش کی کہ سنن نسائی سے آپ صحیح احادیث کو منتخب کریں اور پھر امت کے لیے پیش کریں امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ نے حاکم کے مطالبے پر اپنی حدیث کی بڑی کتاب سنن نسائی سے مختصر کتاب ترتیب دی جو سنن نسائی قبرا کے بعد جو سنن نسائی صغرا کہلانے جانے لگی اور اس کا نام کچھ محدثین نے المجتنا یا المجتبا رکھا یہ دونوں نام معروف ہے لیکن المجتبا کا نام زیادہ معروف ہے جو سنن نسائی صغرا ہے محدثین نے یہ بات بتائی کہ جب کبھی عام بات کہی جائے کہ اس حدیث کو امام نسائی نے روایت کی ہے تو اس سے مراد صغرا رہتی ہے نہ کہ کبرا محدثین نے مزید یہ بات بتائی کہ جو روایات سنن نسائی صغرا میں پائی جاتی ہیں وہ روایات کیا امام نسائی رحمتہ اللہ علیہ کی اپنی محنت کا نتیجہ ہے یا پھر ان روایات کو امام نسائی رحمت اللہ علیہ کے علاوہ کسی اور محدث نے جمع کیا ہے اس سلسلے میں محدثین کے یہاں دو رائے ہیں پہلی رائے یہ ہے کہ خود امام نسائی رحمت اللہ علیہ نے حاکم کی گزارش پر یہ کام انجام دیا دوسری رائے یہ ہے کہ امام نسائی رحمت اللہ علیہ نے سنن نسائی صغرہ ترتیب نہیں دی بلکہ امام ابن سنی رحمت اللہ علیہ نے اس کام کو انجام دیا بعد میں آنے والے محدثین نے سنن نسائی کبرا اور صغرا دونوں کے درمیان علمی اعتبار سے موازنہ کیا ہے کہ کون سی کتاب کن خوبیوں کی حامل ہے مثال کے طور پر کہا گیا کہ سنن نسائی کبرا میں جو بڑی کتاب ہے اس میں وہ احادیث پائی جاتی ہیں مقدار کے اعتبار سے زیادہ جو سنن نسائی صغرا میں نہیں پائی جاتی مزید کہا گیا کہ سنن نسائی کبرا میں ایسے موضوعات ہیں ایسی کتب ہیں ایسے ابواب ہیں مستقل طور پر جنہیں سنن نسائی صغرا میں جگہ نہیں دی گئی مزید یہ بات بتائی گئی کہ تعداد کے اعتبار سے عناوین کے اعتبار سے ابواب اور کتب مستقل طور پر اور منفرد طور پر نمایاں انداز سے سنن نسائی کبرہ میں پائے جاتے ہیں امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ نے اہتمام کے ساتھ جیسے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے مسند احمد کی ترتیب میں خیال رکھا بالکل اسی قدر اہتمام کے ساتھ زیادہ سے زیادہ لفظ اخبارانہ یا اخبارانی ان جیسی تعبیرات کو استعمال کیا تاکہ احتیاط کے پہلو کو غالب رکھا جائے امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ نے دونوں کتابوں میں تراجم یعنی باب کے موضوعات اور عناوین استمباتات دونوں کتابوں میں مستقل طور پر علیحدہ علیحدہ رکھے ہیں کچھ محدثین نے گہرائی کے ساتھ مطالعہ کیا سنن نسائی کا اور اس کے بعد یہ بات بتائی کہ امام نسائی رحمت اللہ علیہ اپنی حدیث کی کتاب میں ایسے روات کا انتخاب کرتے ہیں جو عدل ہے ان کی نظر میں اور سقا ہے قابل بھروسہ ہے دینداری کے اعتبار سے بھی اور قوت حافظے کے اعتبار سے بھی امام نسائی رحمت اللہ علیہ نے اپنی سنن میں احکام کی احادیث پر اکتفا کیا یعنی جیسے جامع ہوتی ہے یا صحیح ہوتی ہے اس ترتیب کا خیال نہیں رکھا سنن کا جو معنی ہوتا ہے احکام سے متعلق مرفوع روایات کو یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وارد روایات کو ذکر کیا جائے امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ نے احادیث کو یا احادیث کے متون کو مختلف سندوں سے ایک سے زائد مقام پر ذکر کیا اور جو سند کی باریکیاں پائی جاتی ہیں لطائف اسنادیہ جنہیں کہا جاتا ہے ان باریکیوں کو پیش کیا اور فقہ کی دقیق معلومات بھی پیش کیں امام نسائی رحمتہ اللہ علیہ نے جب احادیث پر گفتگو کی اپنی سنن میں تو ان کی علتیں بیان فرمائی اور الفاظ میں کہاں اختلاف پایا جاتا ہے اور کہاں اضافہ پایا جاتا ہے ان تمام امور کی جانب نشاندہی فرمائی گویا امام نسائی رحمت اللہ علیہ نے اللہ کی توفیق سے جب سنن نسائی کو ترتیب دی تو وہ بہت بڑی کتاب سمجھی جاتی تھی پھر اس کے بعد مسلحت کے تحت ضرورت کے تحت اور حکمران طبقے کی پیشکش کے پیش نظر امام نسائی رحمت اللہ علیہ نے علمی باریکیوں کا لحاظ رکھتے ہوئے اس کی تلخیص فرمائی ہے محدثین نے مختلف وجوہات بیان فرمائی امام نسائی کی اس کتاب سنن نسائی کو دیگر کتابوں کے بالمقابل ممتاز اور مایاناز ناز بتانے کے لیے کہا کہ خود امام نسائی رحمتہ اللہ علیہ کی یہ دلی خواہش تھی کہ اپنی کتاب میں منتخب احادیث کو پیش کرے یعنی متن کے اعتبار سے سنت کے اعتبار سے روات کے اعتبار سے جو بہتر سے بہتر روایت ہو سکتی ہے حدیث ہو سکتی ہے اسے پیش کیا جائے دوسری بات یہ بیان کی گئی کہ خود امام نسائی کا مقام و مرتبہ بہت بلند ہے علم حدیث میں اور علل کے باب میں روات پر جرح کرنے کے اعتبار سے مختلف ناحیوں سے یہ خود ایک پائے کے امام ہے ان دو وجوہات کے پیش نظر سنن نسائی کا مقام و مرتبہ اہل علم نے دیگر کتابوں کے بالمقابل نمایاں سمجھا امام ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اقل الكتب بعد الصحیحین ورجلا مجروحن صحیحین کے بعد سب سے اہم ترین کتاب جس میں ضعیف روات کم سے کم پائے جاتے ہیں اور جس میں ضعیف احادیث کم سے کم پائی جاتی ہیں وہ سنن نسائی شمار کی جاتی ہے سنن نسائی کے بعد مناسب ہے کہ ہم مختصر طور پر سنن ابن ماجہ پر بھی روشنی ڈالے امام ابن ماجہ رحمت اللہ علیہ کا نام ابو عبداللہ محمد ابن یزید ابن ماجہ الربعی القزوینی ہے امام ابن ماجہ رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب سنن میں تقریباً چار ہزار تین سو سے زائد احادیث جمع کی اور سنن کا مفہوم وہی ہے جو مفہوم عام محدثین کے یہاں ہیں یعنی مرفوع روایات کو پیش کیا جو احکام سے متعلق ہیں امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ نے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کی طرح اپنی کتاب کو مکمل کرنے کے بعد امام ابو زرعہ رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہو کر نظر ثانی کی گزارش کی امام ابو زرعہ رحمۃ اللہ علیہ نے جیسے صحیح مسلم کی نظر ثانی فرمائی مراجعہ کیا تصحیح فرمائی بالکل اسی طرح سنن ابن ماجہ کو بھی امام ابو زرعہ رحمۃ اللہ علیہ نے یہی شرف بخشا اور مزید فرمایا ان وقع الناس تعطلت الجوامع او امام ابو ظر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ مجھے یوں لگتا ہے کہ اگر یہ کتاب یعنی سنن ابن ماجہ لوگوں کے ہاتھوں میں اگر آ جائے تو بقیہ جو کتابیں ہیں وہ کتابیں یا ان میں کی اکثر کتابیں بے وزن ہو جائے گی اور یہ کتاب انتہائی مقبول ہو جائے گی امام نووی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ امام ابن ماجہ سے صحیح اور حسن درجے کی روایتیں بہت کم چھوٹی ہیں ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ نے سابقہ اہل علم یعنی امام ابو داود امام ترمزی اور امام نسائی کی طرح شرط نہیں رکھی کہ اپنی کتاب میں صرف صحیح احادیث کو جمع کریں گے بلکہ مقصد یہ تھا کہ سنن یعنی احکام سے متعلق فق سے متعلق جو روایات ہیں جو مرفوع احادیث ہیں ان کو جمع کیا جائے سنن ابن ماجہ کی امتیازی خصوصیت یہ ہے کہ امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب کی ابتدا میں ایک مقدمہ پریفیس لکھا اور اس مقدمے میں سنت اور سنت کی پیروی کی اہمیت اور اس کی فضیلت کو اجاگر کیا تاکہ طالب علم کو سنت کی اہمیت کا اندازہ ہو اور وہ مضبوطی کے ساتھ سنت کو تھامے رہے امام سیوتی رحمت اللہ علیہ نے بھی اس کام کی ستائش فرمائی امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ نے مقدمے سے فارغ ہونے کے بعد اپنی حدیث کی کتاب سنن ابن ماجہ کو فقہی ترتیب کے ساتھ آگے بڑھایا یعنی کتاب الطہارہ پھر کتاب الصلاح اور مختلف کتابیں ذکر فرمائی امام ابن کثیر رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں اپنی کتاب البدایہ والنہایہ میں کہ ابن ماجہ رحمت اللہ علیہ کی کتاب سنن علمی تبحر کو بتاتی ہیں اور مزید عقیدے میں اصول میں اور فروع میں فقی احکام میں علم کی حدیث کی اہمیت کو اجاگر کرتی ہے امام ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ سنن ابن ماجہ جامع جیدن جامع ترین کتاب ہے حالانکہ انہوں نے امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ نے سنن نام رکھا لیکن سنن میں بھی احکام سے متعلق روایات کو جمع کرنے میں جس قدر محنت کی امام ابن ماجہ نے اس جفا کشی اور محنت کے پیش نظر فرمایا کہ یہ کتاب جامع ترین کتاب ہے اور بڑی عمدہ کتاب ہے کثیر الابواب والغرائب کہا کہ جنہیں ایک راوی نے روایت کی ہو غریب حدیثیں زیادہ مقدار میں پائی جاتی ہیں اور سنن ابن ماجہ میں ابواب بھی بہت کثرت کے ساتھ پائے جاتے ہیں لیکن ایک پہلو توجہ طلب یہ ہے کہ سنن ابن ماجہ میں ضعیف روایتیں بھی کثرت کے ساتھ پائی جاتی ہیں امام ابن الاثیر رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس کتاب کی بڑی تعریف کی کہاں کتھا بوہو قوی النفع فی فلفقی امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب انتہائی مفید کتاب ہے فقہ کے باب میں طالب علم کو بہت زیادہ فائدہ دینے والی ہیں یعنی موضوع کے اعتبار سے بڑی عمدہ کتاب ہے لیکن اسانیت کے اعتبار سے ان میں ضعیف بلکہ بہت زیادہ ضعیف روایات پائی جاتی ہیں سنن ابن ماجہ کی خصوصیات میں یہ بات بھی داخل ہے کہ امام ابن ماجہ رحمت اللہ علیہ نے ایک جانب جہاں کو ضعیف روایات پیش کی وہیں امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ نے ثلاثیات کو پیش کیا یعنی ایسی سندیں ذکر کی جن میں تین واسطے پائے جاتے ہیں ان کے درمیان اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان اور یہ کتاب کی قدر و قیمت کو بڑھانے کے لیے کافی ہے کچھ اہل علم ابتدا میں سنن ابن ماجہ کی تصنیف سے پہلے تعلیف سے پہلے حدیث کی بنیادی کتابیں پانچ ہی شمار کیا کرتے تھے یعنی صحیح بخاری صحیح مسلم سنن ابی داود سنن ترمیزی اور سنن نسائی لیکن جب امام ابن ماجہ رحمت اللہ علیہ نے سنن ترتیب دی اس کی تصنیف فرمائی اس کے بعد علماء نے اسے کتب ستہ میں داخل کیا اس کے بعد یہ اصطلاح معروف ہونے لگی یعنی صحیحین اور سنن اربع صحیحین سے مراد صحیح بخاری اور صحیح مسلم اور سنن اربع سے مراد یہ چاروں کتابیں جو ابو ابوداود ترمیزی، نسائی اور ابن ماجہ کی شکل میں ہیں امام ابن ماجہ کی یہ کتاب اس ناحیے سے بھی ممتاز ہوئی کہ حدیث کی اصولی کتاب بنیادی کتاب اہم ترین کتاب شمار کی جانے لگی اور اس کے ساتھ ساتھ ترتیب میں امام ابن ماجہ رحمت اللہ علیہ نے جو عمدگی کا مظاہرہ کیا جو بڑی سلیقہ مندی اور مہارت کے ساتھ ترتیب دی کتابوں کی ترتیب ہو یعنی کتاب الطہارہ کتاب الصلاح کی طرح کتابوں کی ترتیب ہو یا کتابوں میں ابواب کی ترتیب ہو ان دونوں کے درمیان جو مناسبت رکھی جو ربط رکھا ترتیب سے پیش کرنے میں یہ ایسی عمدگی دیگر کتابوں میں نظر نہیں آتی ہے محدثین نے دراسہ کرنے کے بعد یہ بات بتائی کہ سنن ابن ماجہ میں سینتیس یعنی 37 کتابیں پائی جاتی ہیں اور 1500 ابواب پائے جاتے ہیں اتنی زیادہ مقدار میں اور اتنی عمدگی کے ساتھ دقیق انداز سے یہ ترتیب دیگر کتابوں میں نہیں ملتی ہے اہل علم نے مزید یہ بات بتائی کہ امام ابن ماجہ رحمت اللہ علیہ نے موضوع سے متعلق یعنی فقہی احکام سے متعلق احادیث کو جمع کرنے میں کوئی کسر باقی نہیں رکھی حتی الامکان احاطے کی کوشش کی لیکن جہاں پر امام ابن ماجہ رحمت اللہ علیہ نے احاطے کی کوشش کی وہیں پر اس امام سے کچھ موضوع اور ضعیف اور منکر روایات لانے میں تسامح ہوا بہت ممکن ہے کہ امام ابن ماجہ رحمت اللہ علیہ کوئی دوسرے امام جنہوں نے یہ شرط نہیں رکھی کہ اپنی کتاب میں صرف صحیح احادیث کو جگہ دیں گے جنہوں نے شرط نہیں رکھی لیکن اس کے باوجود صحیح احادیث کے ساتھ مقبول احادیث کے ساتھ غیر معتبر ضعیف روایات جب آ جاتی ہیں تو مقصود یہ ہوتا ہے کہ عوام کو آگاہ کریں کہ یہ روایت ضعیف ہے اسی لیے سند ذکر کر دی جاتی ہے اور سند جب طالب علم پڑھتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ سند میں کون کون سے ضعیف روات پائے جاتے ہیں اور مزید یہ بات بھی بتائی جاتی ہے اس حوالے سے کہ کیوں علماء نے نے اپنی کتابوں میں بالخصوص جو کتابیں سنن کہلاتی ہیں ان کتابوں میں کیوں ضعیف روایات کو جگہ دی جیسا کہ ہم نے جانا کہ امام ابو داود رحمت اللہ علیہ یا امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ یا دیگر محدثین کا یہ موقف کہ اگر اس موضوع میں اس باب میں اس سے بہتر روایت نہ ہو اور اس مضمون کی اس روایت سے کوئی دوسری روایت ٹکراتی نہ ہو ان دونوں باتوں کا معدہ معنی اور مفہوم ایک ہی ہے تو ایسی صورت میں دوسروں کے اقوال اور اجتہادات پیش کرنے سے بہتر ان محدثین کا موقف یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب منصوب روایات کو پیش کیا جائے یا پھر عمومی طور پر وہ روایات پیش کی جاتی ہیں تاکہ طلبہ اور علماء اس بات سے آگاہ رہیں کہ اس مضمون کی یہ روایت سنت کے اعتبار سے ثابت نہیں ہے جیسے حدیث کی دیگر کتابوں کی خدمت کی گئی شرح کرنے کے اعتبار سے تخریج کے اعتبار سے اور غریب الفاظ یعنی قلیل الاستعمال الفاظ نادر الفاظ ان الفاظ کی شرح کرنے کے اعتبار سے بالکل اسی طرح سنن ابن ماجہ کی بھی خدمت کی گئی لیکن جتنی خدمت جامع الترمزی کی کی گئی یا سنن ابی داود کی کی گئی یا صحیح مسلم اور صحیح بخاری کی کی گئی اس درجے میں حدیث کی ان دونوں کتابوں کی خدمت نہیں کی گئی یعنی سنن نسائی کی خاص طور پر اور پھر سنن ابن ماجہ کی سنن ابن ماجہ کی پھر بھی کچھ شروحات موجود ہیں لیکن سنن نسائی کی بہت زیادہ خدمت کی ضرورت ہے یعنی کتب ستہ میں اگر ہم کوئی ایسی کتاب جاننا چاہیں جن کی علمی خدمت کی زیادہ ضرورت ہو دیگر کتابوں کے بالمقابل تو وہ سنن نسائی ہمیں نظر آتی ہے محدثین نے سنن ابن ماجہ کو بڑی اہمیت دی اس اعتبار سے کہ سنن ابن ماجہ میں جو روات پائے جاتے ہیں جو راوی پائے جاتے ہیں ان پر مستقل طور پر کتابیں لکھیں ان کی سوانح حیات ان کی بائیگرافی پر اور پھر تجرید کے اعتبار سے بھی اختصار کے اعتبار سے بھی یعنی سندوں کو متون سے الگ کیا راوی صحابی کو رکھا اور اختصار کے ساتھ سنن ابن ماجہ کو پیش کیا تاکہ طالب علم اسے آسانی سے یاد کر سکے جو روایات زوائد کے طور پر ہیں یعنی حدیث کی دیگر کتابوں میں نہیں پائی جاتی صرف سنن ابن ماجہ میں پائی جاتی ہیں ان روایات کو بھی ذکر کیا اور مختلف محدثین نے بڑی تفصیل سے شرحیں لکھیں اور کچھ محدثین نے اختصار کے ساتھ حاشیہ لکھا واللہ تعالی اعلم و اللہ علی النبی وسلم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں